Assalamu alaikum nazreen. Virsa Hertitage Revived ke silsile ke ek bahut hi khaas episode ke sath main Iffat Umar aur Yousaf Salahuddin aapki khidmat mein hazir hain. Zikr e yaar mein jitna lutf hai utna hi zikr e ghalib mein bhi hai. Isliye use bar bar karne ko aur sunne ko jee chahta hai. Hamari khushkismati ye hai ke ghalib pe ye hamara dusra program hai aur jitna khaas hamara pichla program tha utna hi khaas ye bhi hai. غالب کو سمجھنا پڑھنا ہی اتنا مشکل ہے تو سمجھنا کتنا مشکل ہوگا اور بہت خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے غالب کو پڑھا سمجھا اردو میں تو ان کا بہت چھوٹا سا دیوان ہے اور فارسی میں ان کے بہت کام ہے اور اردو کا جو دیوان ہے ان کی نوعمری کے زمانے میں تھا خیر بہت سے لوگ اسے سمجھ لیتے ہیں بہت خوش نصیب ہیں اور مجھ جیسے بے عقل لوگ جنہیں نہ صحیح طرح اردو آئی نہ انگریزی آئی انہیں غالب سمجھانے میں میں سمجھتی ہوں دو لوگوں کا بہت ہاتھ ہے مطلب میرے لیے تو ان دونوں کا بہت ہاتھ ہے ایک تو ہم میں موجود نہیں ہے جگجیت سنگھ صاحب جنہوں نے اسے انہیں پڑھا اور خوب پڑھا اور دوسرے جو اپنے فن میں وہ مقام حاصل رکھتے ہیں جو کہ غالب کا شاعروں میں یعنی کہ سب سے بلند جی ہاں میں بات کر رہی ہوں نصیر الدین شاہ صاحب کی جو کہ آج ہمارے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں ان کا بہت بہت شکریہ بھی کروں گی اور میں اور یوسف انہیں خوش آمدید بھی کہیں گے السلام علیکم سر سر آپ سے بہت سی بات ہوگی آگے غالب کے سلسلے میں اور یہاں میں یہ بتانا چاہوں کہ یہ جو البم ہے غالب کا جس کا نام ہے یہ تیرا بیان غالب یہ یوسف صلاح الدین نے یہ دوسرا غالب کا البم ہے جسے پروڈیوس کیا ہے اور خود ہی کمپوز بھی کیا ہے اس دفعہ جب آپ نے یہ پوری جو ان کی غزلیں چوز کیں تو اس دفعہ ذہن میں کیا تھا کچھ بھی جس طرح پچھلی دفعہ ذہن میں کچھ نہیں تھا اس دفعہ بھی کچھ نہیں تھا بس یوں ہوتا ہے کہ جب دیوان غالب کھلتا ہے تو کوئی نہ کوئی کمپوزیشن بن جاتی ہے اور اسی طرح بنتی حالانکہ یہ اور میں یہ کہوں گا کہ نصیر نے آنا تھا پچھلے ماہ اور ہم نے پلان کیا تھا کہ فیض احمد فیض صاحب کی یاد میں ہم ایک پروگرام کریں گے لیکن پھر ان کا پروگرام پوسٹ پون ہو گیا اور یہ ان کی قسمت میں یہی لکھا ہے کہ غالب کا اور ہماری خوش قسمتی میں بالکل یہ میں کہوں گا کہ بس جب میں ان سب بچوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں حنا ہے فریا ہے شبنم ہے علی رضا راحت سب اپنے جو جن کے ساتھ میں کام کرتا ہوں تو کوئی نہ کوئی کمپوزیشن اس طرح نکل آتی ہے تو جب سب اکٹھی ہو جاتی ہیں تو ہم ایک پروگرام بنا لیتے ہیں اور اس کی ایک البم بنا لیتے ہیں تو یوں ہی اسی طرح ہی کچھ میری فیوریٹ غزلیں تھیں کچھ پہلے نہیں کی تھیں اور یہ آپ کے سامنے حاضر ہے یہ تیرا بیان ہم آغاز کرتے ہیں پروگرام کا اور حنا نصر اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ماشاء اللہ ہمارے پروگرامس انٹروڈیوس ہوئیں اور اب ماشاء اللہ بہت ہی زیادہ مقبول ہو گئی ہیں اینڈ ان کا ہر کام دیکھ کے مطلب مجھے تو ایک پرسنل پرائڈ فیل ہوتا ہے ماشاء اللہ تو حنا پہلا کیا سنا رہی ہیں ہمیں غالب کا سب کہاں کچھ لالا و گل میں نمایاں ہو گئیں خاک میں کیا صورتیں ہوں گی جو پنہا ہو گئیں پیش کریں گے اچھا بیفور حنا سٹارٹس میں آپ چھوٹی سی ایک کہانی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے ایک ماہ پہلے ہم ہندوستان گئے ہوئے تھے کچھ چاہنے والے تھے انہوں نے حنا کو انوائٹ کیا اور ساتھ مجھے بھی انوائٹ کیا ٹو کم اینڈ پرفارم بہت اچھا فنکشن ہوا لیکن اس سارے جو ٹرپ تھا اس کی سب سے خوبصورت بات یہ تھی کہ جو غزل حنا اب گانے لگی ہیں یہ انہوں نے بیٹھ کے وہاں غالب کے مزار کے سامنے یہ گائی اور یہ وہیں کمپوز بھی ہوئی تو اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے چلیں بسم اللہ سنتے ہیں لالا گل میں نمایاں
बाजू पर परेशान हो
कौन जीता है, हाँ हाँ कौन जीता है, तेरी जुल्फ के सर होने तक मिलती है खुई यार से नारिल्त हाब में। था सरापा रूह तू बज़्मे सुखन पैकर तेरा, जेब महफिल भी रहा महफिल से पिन्हा भी रहा। हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, जुल्मत का देने शबे गम का जोश है। ग़ालिब को गाना निभाना बड़ा मुश्किल काम है। आपने उर्दू में मास्टर्स किया हुआ है वैसे जी, फिर भी किस कदर समझ आती है, कितनी को समझ आती है ग़ालिब की? और गाने से पहले आप और यूसुफ कितना डिस्कस करते हैं इसको, कैसे मूड बनता है? अंकल ऐसा है कि जब भी कोई ट्यून बनती है तो मुझे पहले फ़ौरन फ़ोन करते हैं और फिर मुझे बता देते हैं कि इस तरह से है, मैं कोशिश करती हूँ उसको समझने की। नॉर्मली सुबह के वक्त ही होता है ये टाइम, सो आई कॉल है ना एंड मैं इनको ट्यून सुनाता हूँ और मैं कहता हूँ कि बेटे शाम को रिकॉर्डिंग करनी है और इसको आप याद करके। लेकिन किसी भी जब आप गज़ल या कोई भी कलाम जब करते हैं तो उसको एक उसके अंदर जब तक आप उसको समझोगे नहीं वो फील नहीं आएगी, तो दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू नो। तो वो तो तुम्हारा ही काम था ना, और ग़ालिब को किस कितना को समझ लेती हो मैं ये जानना चाहती हूँ। ग़ालिब मैंने पहले भी बताया था बड़ा मुश्किल कलाम है, उनके कलाम में मुश्किल पसंदी बहुत है, लेकिन बिल्कुल जब तक उसको समझ नहीं पाएंगे तब तक उसको अदा नहीं किया जा सकता उस तरह से, तो बिल्कुल उसको समझना पड़ता है कि इसमें क्या क्या उन्होंने बयान करने की कोशिश की है, और बाकी बस अपनी तरफ से कोशिश करते। चले अब अगला कलाम पे जो है आपका वो सुनते हैं, वो भी आपकी कॉम्पोजिशन है यूसुफ। माशाल्लाह इस पूरे एल्बम में तमाम कॉम्पोजिशन आपके सवाए एक के जो इकबाल बानो साहिबा की अपनी है। आ
دیکھو مجھے جو دید آئے عبرت نگاہ نصیحت نیوش ہے میری سنو جو گوش نصیحت نیوش ہے ظلمت کدے
غالب سریر خام نوائے سروش ہے غالب سریر خام نوائے سروش ہے ایک شمع میرے ساتھ ڈاکٹر عمر عادل عرف انسائیکلوپیڈیا بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ ان سے جو سوال پوچھیں اس کا جواب ان کے پاس ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت اس پہ عبور دیا ہے اور ہمارے پروگرام میں ہماری بہت مدد کرتے ہیں اور سب سے پہلے میں ڈاکٹر صاحب آپ سے غالب کی تھوڑی سی ارلی لائف کے بارے میں قصہ کچھ یوں ہے عفت کے 1797 کا دسمبر ایسا یخ بستا اور ایسا کڑکڑاتا ہوا آیا تھا آگرے میں کہ لوگ گھبرا گئے اور لوگ کہتے ہیں کہ اس سال ہڈیوں کا گودا بھی جمتا جاتا تھا ایسے میں اندرون آگرہ کے علاقے کالا محل میں خواجہ غلام حسین صاحب کی حویلی موجود تھی جس کی اندرونی انگنائیوں کی محرابی رہداریوں میں دلائیاں لٹکا کے موسم کی شدت کم کرنے کا انتظام کیا گیا تھا جس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی بڑی بیٹی کے ہاں ولادت متوقع تھی تین پہر جب دن ڈھل گیا تو مغلانیوں نے باہر آ کے خواجہ غلام حسین صاحب کو نواسا پیدا ہونے کی نوید سنائی اس دن رجب کی 22 تھی جس دن ہرکارے ان کے پاس پہنچے قاصد نے ان کو یہ خوشخبری سنائی کہ آپ کے ہاں یوں بیٹا ہوا ہے تو مرزا عبداللہ بیگ نے شجاعت جرت اور بصالت کے تابندہ ترین نشان شاہ یزداں اور شہنشاہ مرداں کے لقب کی نسبت سے اپنے بیٹے کا نام اسداللہ تجویز کیا اور آپ دیکھیے کہ اللہ کے شیر تو جس میدان میں نکل جائیں وہ حاوی و غازی و غالب قرار پائے اچھا اب قصہ یہ ہے غالب اپنی خود نوشت سوانح حیات میں لکھتے ہیں کہ میں لاہور نہیں جا سکا اور اس کا مجھے قلق ہے اور انہوں نے کہا کہ لارڈ ہیسٹنگز کا دربار یہاں ہوا تو مجھے بھی بلایا گیا لیکن میں بوجہ تہی دستی اور بوجہ بے مقدوری لاہور نہ جا سکا مگر لاہور میں غالب کو لانے اور لاہور والوں کے دلوں میں غالب کو بسانے کا سہرا یہاں کی مغنیاؤں کو حاصل ہے یہ غزل جو ابھی حنا نے آپ کے سامنے پڑھی سب سے پہلے میں نے محترمہ ملکہ پکراج سے سنی اور کیا سنی آپ یقین کیجئے ان بیبیوں نے جیسا ہمیں غالب سمجھایا ہے اللہ سب کو نصیب کرے اب دیکھیے میں ہم لوگ ان لوگوں کی وجہ سے کچھ سیکھ پڑ گئے بی بی جی بی بی سنگیتا بیگم بیٹھی ہیں بے انتہا سمجھتی ہیں اور سر میں بات مختصر کر کے ختم کرتا ہوں ذرا مقطع پہ غور کیجئے مقطع میں کہہ رہے ہیں غالب آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں کیا شک ہے اس میں سب کو مصرع اول آ رہا ہے آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے سریر خامہ آپ سب جانکار ہیں میں کیا کہہ سکتا ہوں سریر وہ آواز ہے جو قلم کے کاغذ پہ چلنے کی وجہ سے سرسراہٹ پیدا ہوتی ہے تو غالب کہتے ہیں کہ قلم جب کاغذ پہ ہم چلاتے ہیں تو وہ آواز کس کی آواز ہے دراصل نوائے سروش اس فرشتے کی جو کہ اللہ کا پیغام لے کر آتا ہے دیکھیے غالب نے کیا شاعروں کے بارے میں کیا کہہ دیا کہ انبیاء پہ آنے والی وحی ولیوں پہ اترنے والے الہام اور چنیدہ شعرا پہ وارد ہونے اور آمد ہونے والے مصرے تین اسی کی عنایات کے مدارج ہیں بڑی عنایت واہ واہ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں ہم اپنے اگلے فنکار کو بلاتے ہیں جو کہ ہیں شبنم مجید صاحبہ وہ بھی کیا خوب گاتی ہیں بہت ہی سریلی ہیں اور آپ کی خدمت میں وہ بھی دو غزلیں پڑھیں گی غالب کی تو ہم آپ کی تالیوں میں ان کا خیر مقدم کرتے ہیں غالب کو آپ نے پہلے بھی پڑھا کیا یہ پہلی دفعہ آپ نے میں نے پہلی دفعہ ان کو ریکارڈ بھی کیا ہے اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو سیرا ہے میاں یوسف صلاح الدین صاحب کو
انہوں نے اس پہ بڑی محنت کی, بلکہ اور بھی کافی ساری ہم نے اس کی کمپوزیشنز یاد کر رکھی ہیں انشاءاللہ وہ بھی. تو آج آپ ہمیں کیا کون سا کلام سنا رہی ہیں؟ آج میں آپ کو کوئی دن گر زندگانی اور ہے. بسم اللہ.
سب تمام ہو چکی غالب بلائیں سب تمام ہو چکی غالب بلائیں سب تمام ایک مر گئے ناگہانی اور ہے اپنی جی آپ کو نہیں سمجھ پاتے ہیں تو کسی کردار کو ہم کیسے سمجھ پائیں گے؟ اور غالب صاحب جیسے کمپلیکس انسان کو، جینیس انسان کو سمجھنے کی تو میں شروعات بھی نہیں کر سکتا۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، کون جیتا ہے تیری کون جیتا ہے، ہاں ہاں کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، اچھا آپ جب سنگرز سلیکٹ کرتے ہیں تو غالب کو پڑھنا اس کے لیے آپ چوز کرتے ہیں کہ آپ اس بات کو ایک چیلنج بناتے ہیں کہ جو بھی ہے میں اسے گوا لوں گا؟ ڈیفیکلٹ کویسچن۔ میرا خیال ہے کہ یہ جس طرح غالب صاحب فرماتے ہیں کہ آتے ہیں غائب سے یہ مضامین، تو یہ سنگر بھی غائب سے ہی آتے ہیں۔ اور ریئلی کوئی ویسے تو شبنم کو میں کافی دیر سے، میری خواہش تھی بہت ہی شبنم، خوبصورت آواز ہے شبنم کی، لیکن شی از سچ اے بزی مدر۔ چلیں ابھی مدرہڈ کی بات ہوئی تو مجھے ایک اپنے مطلب کا سوال میرے ذہن میں آیا، اور میرے استاد یہاں پہ بیٹھے ہیں شاہ نواز زیدی صاحب، یہ فائن آرٹس میں میرے ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ تھے۔ سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ غالب کو پڑھنا اور سمجھنا، سب سے ضروری کام ہے سمجھنا، یہ ہماری یوتھ کے لیے کتنا ضروری ہے؟ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے یہاں جو شعر کو سمجھنے اور اس کو ادا کرنے کا، یا اس کو پوری طریقے سے اس کے ردم کو سمجھنا ہے، وہ بہت ہی ختم ہوتا جا رہا ہے۔ یہ تو اس میں تو سمجھانے والوں کا زیادہ قصور ہے۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ غالب کے حوالے سے میں ایک میرے ذہن میں جو بات آتی ہے وہ ان کی ایک آفاقیت اور جدت ہے، کہ ایک تو بات جو وہ کرتے ہیں وہ اتنی آفاقی ہوتی ہے کہ آج تک ہمیں وہ بالکل، مطلب علامہ صاحب نے تو یہ کہا تھا نا کہ وہ آنے والے وقتوں کے شاعر ہیں۔ جی ہاں، عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا۔ اب عشرت قطرہ جو یہ جو ترکیب ہے، اس کی جگہ پر کچھ اور بھی استعمال ہو سکتا تھا، شاید فطرت قطرہ بھی ہو سکتا تھا، یا قسمت قطرہ، یا کچھ اور بھی ہو سکتا تھا، لیکن عشرت قطرہ ہے، یعنی اس کے لیے یہ ایک الٹیمیٹ پلیجر ہے کہ وہ اس کے جو فنا ہونا ہے وہ صرف اس کی قسمت میں نہیں ہے بلکہ وہ اس کی چوائس ہے۔ غالب جب کسی لفظ کو استعمال کرتے ہیں تو وہ جیسے انہوں نے خود کہا تھا کہ تجھ سے قسمت میں میری صورت قفل ابجد تھا لکھا بات کے بنتے ہی جدا ہو جائے۔ جس طرح نمبروں والا تالا جو ہے
جب اس کے نمبر ملتے ہیں، جب بات بنتی ہے تو وہ الگ الگ ہو جاتا ہے، اس کے دو حصے الگ ہو جاتے ہیں، جدا ہو جاتا ہے وہ. اسی طرح تجھ سے میرے قسمت میں یہ لکھا تھا کہ جب بات بنے گی تو ہم دونوں علیحدہ ہو جائیں. واہ واہ، تھینک یو سر، تھینک یو. اور ایک اور بہت بڑی ہستی یہاں پہ موجود ہیں، امجد اسلام امجد. سر آپ سے بھی میں یہی پوچھ لوں کہ دقت پسندی کا الزام تو غالب پہ ان کے اپنے دور میں بھی تھا، یا تب یہ صرف میں ہی نہیں کہہ رہی، یہ تب بھی کہا جاتا تھا. تو آپ کے خیال سے ان کے جو مضامین میں ان کے جو پیچیدہ خیالات تھے وہ مشکل تھے، یا ان کے الفاظ تھے، یا وہ شرارت کرتے تھے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ بڑی ریلیٹیو سی بات ہے کہ کون سی چیز کس کے لیے مشکل ہے اور کس کے لیے مشکل نہیں ہے. تو غالب جس ماحول میں رہتے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں شاید وہ باتیں اتنی مشکل نہیں تھیں جتنی آج کی نسل کو محسوس ہو رہی ہیں. وہ زمانہ ایسا تھا. آپ دیکھیے کہ جب یہ جو سائنسی ایجادات کی صدی ہے، یہ ابھی یورپ میں بھی شروع ہو رہی تھی، لیکن ایسا آدمی یا ایسا ذہن جو ان تبدیلیوں کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو، وہ بڑا مشکل تھا اس سوسائٹی میں اس کا. تو غالب ایک بڑا ریئر انسان تھا کہ شاید کہتے ہیں کہ جو کلکٹا کا ان کا سفر ہوا، اس نے بھی ان کے ہورائزنز جو ہیں وہ بہت کھولے. ان کو پتہ چلا کہ ہم ایک نئی دنیا میں، ایک سائنٹیفک دور میں داخل ہونے والے ہیں. تو غالب کی جو خوبی ہے، میں سب سے بڑی، اس کی طرف اشارہ بھی کیا گیا، وہ یہی ہے جو آپ نے بھی کہا کہ جیسے علامہ صاحب نے کہا تھا کہ من شاعر فرداستم، میں آنے والے زمانے کا شاعر ہوں. تو غالب نے بھی اسی بات کو کئی جگہ پہ کہا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں اندلیب گلشن نافریدہ ہوں، میں ایک ایسے باغ کا بلبل ہوں جو باغ ابھی پیدا ہی نہیں ہوا. تو یہ جو اس کا ویژن تھا. ایک بات میں اور بڑی دلچسپ آپ سے کرتا چلوں، ابھی غزل جو حنا نے پڑھی، ظلمت کا دن میرے شب غم کا جوش ہے، جب ہم پڑھا کرتے تھے تو تقریباً تمام اساتذہ یہ پڑھاتے تھے کہ یہ بہادر شاہ ظفر کو جب رنگون میں قید کیا گیا، تو یہ اس زمانے میں ڈپریشن میں غالب نے یہ غزل لکھی. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ اب کالی داس گپتا رضا نے ایڈٹ کیا ہے کرونولوجیکل آرڈر میں غالب کا کلام. تو یہ غزل 1828 کی لکھی ہوئی ہے، جب ابھی بہادر شاہ ظفر بادشاہ بھی نہیں بنا تھا. تو یہ بعض مت جو ہیں وہ بعض باتیں بہت چل جاتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ غالب کا کمال یہ ہے. ابھی دیکھیے، ابھی شبنم نے یہ جو غزل گائی، یہ کسی طرح لگتا ہی نہیں کہ یہ کوئی 150 سال پہلے یا 200 سال پہلے کی لکھی ہوئی ہے، اتنی زبان ان کی رواں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ غالب صرف مشکل ان لوگوں کے لیے ہے جو شاید اس تک پہنچنے کے لیے محنت یا کوشش نہیں کرتے. نہیں، آپ جیسے لوگوں کے ہوتے ہوئے ہمیں کچھ کچھ سمجھ آ ہی جاتی ہے. اذکر ندیم سعید صاحب بھی بیٹھے ہوئے، میں اسی سے تھوڑا سا ریلیٹڈ سوال آپ سے کروں گی کہ غالب کی شاعری کی 21st century میں ریلیونس آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ شاعری اپنی تہذیب کی علامت بھی ہوتی ہے، اور اس تہذیب میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے، جو واقعات ہو رہے ہوتے ہیں، وہ کسی نہ کسی طرح سمبلائز ہوتے ہیں شاعر کے کرافٹ میں. غالب تہذیب کے اس سنگم پر آ گیا تھا جہاں ایک زمانہ اپنی تمام تر تابانیوں کے ساتھ بند ہو رہا تھا، ختم ہو رہا تھا، اور ایک نیا زمانہ دستک دینے والا تھا. یہ ایک ایسا مومنٹ تھا جس پہ غالب موجود تھا. اب وہ گواہی اتنی بڑی گواہی بن گئی پوری تہذیب کی، اور تہذیب کی ساری گونج اس کی شاعری میں سمٹ گئی. اس میں تمام علامتیں آتی ہیں، کیفیتیں آتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر زندگی اور کائنات کے معنی کا کھوج. یہ ایک بہت بڑا فلسفیانہ نقطہ بنتا ہے جو غالب کے لیے چیلنج بنتا ہے، اور وہ اس زندگی کے جتنے مظاہر ہیں، جتنی کیفیات ہیں، جتنے اس کے لیئرز ہیں، جتنی معنویتی ہیں، ان سب کو دیکھنا چاہتا ہے. لیکن اصل کام یہ ہے کہ تہذیب کے سفر کو رکنا نہیں چاہیے، اس کو، پرانی چیزوں کو، روایات کو نئے زمانے کے ساتھ لے کے چلنا چاہیے. تو یہ ایک آج کا چیلنج ضرور ہے کہ انگریزی آ گئی، اچھی بات ہے، اس کے ساتھ ٹیکنالوجی آ گئی، لیکن غالب جس طرح آدمی کو دیکھتا ہے، سماج کو دیکھتا ہے، اس کے مختلف مزاج کو دیکھتا ہے، وہ نہیں بدلتا، وہ چیزیں رہتی ہیں. تو ہمیں اس سے ریلیٹ کر کے غالب کو دیکھنا چاہیے. تھینک یو، تھینک یو سو مچ سر. جی شبنم، اگلی غزل. یہ جو اگلی غزل شبنم گائیں گی، آہ کو چاہیے
ایک عمر اثر ہونے تک. یہ بھی لکھنوی انگ میں ہم نے کوشش کیا اس کو, اور میں یہاں آئی وانٹ ٹو گیو کریڈٹ ٹو ساحر علی بگا جو ہمارے میوزک ارینجر ہیں, کہ انہوں نے بہت ہی خوبصورتی سے یہ تمام جو غزلیات ہیں ان کو ان کی ارینجمنٹ کی اس سٹائل میں. پر
سے ہو جز مر گئی لاج غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مر گئی لاج شمع ہر رنگ میں شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک کون جیتا ہے تیری کون جیتا ہے ہاں ہاں کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے آہ کو چاہیے آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک تصدیق ہو ہم نہ روئیں جو ذوق نظر ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھ پاتے ہیں تو کسی کردار کو ہم کیسے سمجھ پائیں گے اور غالب صاحب جیسے کمپلیکس انسان کو جینیس انسان کو سمجھنے کی تو میں شروعات بھی نہیں کر سکتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہو وسیع شاہ صاحب آ گئے اور غالب کا پروگرام ہے تو غالب کے بارے میں آپ سے کوئی بات نہ کریں یہ تو نہیں ہو سکتا ایز اے رائٹر ایز اے پوئٹ مجھے یہ لگتا ہے عفت کہ جب ہم دیکھتے ہیں نا غالب کہتا ہے کہ بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا موئے آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا یا رات دن گردش میں ہے سات آسماں ہو رہے گا کچھ نہ کچھ گھبرائیں کیا بالکل تو غالب کا تو کوئی میچ نہیں ہے ایک میچ لیس شخصیت تھے اور امید جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے زبان کے حوالے سے جیسے کہ ان کو ولی بھی کہا جاتا ہے اور ان کو قیامت بھی ہوتی ہے ایز اے پوئٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی وہ ایک ایکسٹرا آرڈنری تھے کہ ان جیسی سوچ واقعی کسی عام انسان کی کبھی ہو ہی نہیں سکتی اتنے شاعر اور بھی ہیں لیکن جو مقام انہیں حاصل ہے واقعی وہ کسی اور کو کوئی شک نہیں میرے خیال میں اردو شاعری کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں تین ہی بڑے نام جو ہیں وہ نظر آتے ہیں میر غالب اور پھر اقبال اور باقی شاعر جو ہیں وہ اگر ان کو آپ ان کی درجہ بندی کرنا بھی شروع کریں تو وہ بہت دیر کے بعد پھر کسی چوتھے کا نمبر آتا ہے بالکل صحیح بات تو غالب کی تو گرد کو بھی جو بعد میں آنے والے ہیں وہ نہیں پہنچ پاتے لیکن یہ جو تین بڑے نام ہیں میر اور غالب اور اقبال ان کے درمیان تقابل جو ہے وہ آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ ان میں کون بڑا ہے اور کون بہتر ہے لیکن زندگی کو جتنی گہرائی سے اور گہرائی سے جا کر ان تینوں نے سمجھا ہے اور خصوصاً غالب نے سمجھا ہے اور جیسے کہ میں نے کہا کہ وہ جو ایک امید ان کے یہاں نظر آتی ہے ہر دکھ میں سے ایک ہنسنے کا ایک راستہ وہ نکالتے ہیں جو ایک دکھ کے اندر جو کہا لگانے کا مشکلیں اتنی بڑی مجھ پہ کہ آسان ہو گئیں وہ غالب کے ہاں اور کسی کے ہاں نظر نہیں آتا ہے ایک زندگی کی ہوپ ہے ایک امنگ ہے ایک جینے کا حوصلہ جو ہے وہ غالب کے کلام میں ہمیں نظر آتا ہے یہ فرق ہے تھینک یو وسیم ہمارے اگلے جو فنکار ہیں علی رضا صاحب بہت ہی خوبصورت آواز ہے ان کی ہی از ون آف مائی فیوریٹس السلام علیکم علی کیسے ہیں آپ شکر اللہ کا ابھی ہم یہی کہہ رہے تھے کہ یو آر ون آف مائی فیوریٹ اور غزل گائکی کے لیے آپ سے زیادہ موضوع آواز مجھے نہیں لگتا کوئی اور ہے اور آئی ایم شیور کہ غالب کا کلام تو آپ خوب ہی پڑھیں گے یہ آپ کی مہربانی تو پہلا کون سا آپ ہمیں کلام سنا رہے ہیں یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا اگر اور جیت رہتے اگر اور جیت رہتے یہ
یہی انتظار ہوتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا تیرے وعدے پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا کہ خوشی سے مر نہ جاتے کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہو اگر اور جیتے رہتے اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہو تیرے تیر نیم کش کو کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہو اگر اور جیتے رہتے اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہو غم بری بلا ہے کہوں کس سے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے مجھے کیا برا تھا مرنا مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہو اگر اور جیتے رہتے اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہو دریا ہوئے مر
अगर और जीते रहते ये इंतजार होता ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार होता मसाइले तसव्वुफ ये तेरा बयान ग़ालिब ये मसाइले तसव्वुफ ये तेरा बयान ग़ालिब तुझे हम वली समझते तुझे हम वली समझते जो ना बादा खार हो अगर और जीते रहते अगर और जीते रहते यही इंतजार होता ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार हो हमारी किस्मत के विसाल यार होता। बहुत ही खूबसूरत। आपसे मैंने अभी एक सवाल करना है लेकिन उससे पहले मेरी एक और दोस्त यहाँ पे बैठी हैं हुमैरा अदनान शाहिद और ये मेंबर पार्लियामेंट भी हैं और इनसे मेरी अक्सर इस तरह के मौजू पे बात होती रहती है। अभी आपने जो ग़ालिब का आखिरी शेर जो इन्होंने पढ़ा अली ने उसमें उन्होंने खुद तसव्वुफ की बात की है। डू यू थिंक ही वॉज अ सूफ़ी? फिर मैं अपने तरीके से समझाऊंगी। ठीक। एक होता है जाहिद का रास्ता, एक होता है आबिद का रास्ता, एक होता है आलिम का रास्ता। तो ये जो आशिक का रास्ता है अपने खालिक तक, ये ग़ालिब ने जिस तरह बयान किया। और ग़ालिब में मुझे क्या नज़र आता है? ग़ालिब में मुझे नज़र आता है एक लिबरल मिस्टिक, एक ऐसा इंसान जो कल्ब को कल्ब की बात करता है और कल्ब की कंडीशन रखता है एक खालिक और मखलूक के रिश्ते में। तो ग़ालिब से मुझे क्या समझ आती है? दिल, उस दिल का कल्ब बन जाना, ये जो मदहोशी है दिल की, ये दर्द जो दिल का, ये जो इस्तराब है दिल का, ये जो रोग है दिल, ये जो कैफियत हैं, मुझे तो ग़ालिब से ये समझ आती है। और बेशक उसमें जो लिटरलिस्ट अप्रोच का ना होना, रिचुअल्स एम्प्टी किस तरह होते हैं एसेंस के बगैर, मुझे तो ग़ालिब में बहुत नज़र आता है। थैंक यू, थैंक यू। मिलती है खुयार से नारिल्तहाब में सरापा रूह तू बज़्मे सुखन पैकर तेरा ज़ेब महफिल भी रहा महफिल से पिन्हा भी रहा हजारों ख्वाहिशें सी के हर ख्वाहिश पे दम निकले जी। अली, आपने तो बहुत बहुत बड़े बड़े शायरों के कलाम पहले भी पढ़े होंगे जी, आपने बहुत गज़ल गायकी की, ग़ालिब को पढ़ते हुए क्या फील होता? देखिए, जैसे ग़ालिब साहब खूबसूरत लफ्ज़ और क्लासिक अंदाज में जो हैं, लेकिन मैं मियां साहब को ये एक दाद दूंगा इस बात की कि इतने मुश्किल अल्फाज वो इतनी आसानी से कंपोज करते हैं। अगर लफ्ज़ भी मुश्किल हो, धुन भी मुश्किल हो, तो फिर तो बहुत लोगों के सर से गुजर जाती। मियां साहब को ऐसा उसको कर देते हैं कि लफ्ज़ भी लोगों की समझ में आ जाते हैं उस धुन में। बिल्कुल सही। अगर वो मुश्किल बने, बिल्कुल सही बात पिन पॉइंट की आपने, बिल्कुल।
तो ये इम्तिजाज है दोनों का, मियां साहब का और मिर्जा साहब का। चले जी अगला कलाम। में मिलती है खूब
हर इल्तिहाब में मिलती है खुए यार से। कब उनकी बज़्म में आता था दौरे जान, मुझ तक कब उनकी बज़्म में आता था दौरे जान। साकी ने कुछ मिला न दिया हो शराब में, काफ़र हूँ गर न मिलती हो राहत अजाब में, मिलती है खुए यार से नारिल तिहाब में, मिलती है खुए यार से। ग़ालिब छुटी शराब पर अब भी कभी कभी, ग़ालिब छुटी शराब पर अब भी कभी कभी, पीता हूँ रोज़े अब्रो शबे माहताब में, काफ़र हूँ गर न मिलती हो राहत अजाब में, मिलती है खुए यार से नारिल तिहाब में, मिलती है खुए यार से। बहुत ही खूबसूरत, थैंक यू सो मच। हमारी अगली और आखिरी फनकारा फरिया परवेज़, आप तशरीफ़ लाएं। और उससे पहले मैं अपने गेस्ट ऑफ ऑनर मेहमान खसूसी नसीरुद्दीन शाह साहब से चंद बातें। सबसे पहले तो खुश आमदीद, आप लाहौर आए। ग़ालिब की तो ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी, पर उनकी जगह आप आ गए। अब ग़ालिब जैसा इतनी कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी, मतलब जितने उनके हर गज़ल में जितने शेर होते हैं, हर एक का एक अलग दुनिया उसमें होती है, उतनी उनके पर्सनालिटी के लेयर्स भी होंगे, उसकी ड्रामाई इंटरप्रिटेशन करना आसान काम नहीं था। आपसे पहले भारत भूषण साहब ने किया, हमारे यहाँ सदीर साहब ने किया। अब आपने जिस तरह वो कैरेक्टर निभाया, उसमें आपने कहाँ से हेल्प ली, फ्राम हिज अर्लियर इंटरप्रिटेशंस या डायरेक्टर की डायरेक्शन और योर पर्सनल इनसाइट? आप एक जगजीत भाई और मेरा नाम जब आपने लिया, एक नाम आप भूल गई, वो है गुलजार भाई का। बिल्कुल, क्योंकि पूरा सहरा उनके सर है उस सीरियल का। और जो कुछ मुझे समझने की ज़रूरत महसूस हुई, वो सब मुझे उस स्क्रिप्ट में ही मिला। मेरी खुशनसीबी भी है और बदनसीबी भी कि गुलजार भाई ने मुझे चुना इस रोल के लिए। खुशनसीबी इस तरह से कि मुझे बेशुमार दुआएं, बेहद प्यार मिला है उसकी वजह से, और बदनसीबी इसलिए कि लोग मुझे ग़ालिब समझने लगे हैं। ये तो आपने सच कहा है। ये बोझ बहुत मुश्किल है और बहुत भारी है इसको अपने कंधों पर लेके चलना, क्योंकि सच्ची बात यह है कि मैं इस वक्त आज शाम अपने आप को बहुत बड़ा ढोंगी महसूस कर रहा हूँ कि इतने सारे आलिम मेरे इर्द गिर्द बैठे हुए हैं जो ग़ालिब के बारे में बातें कर रहे हैं, और आप जो बार बार पूछ रही थी कि ग़ालिब को समझना, ग़ालिब को समझना, मुझे डर लग रहा था कि आप मेरे पास कब आएंगी वो एक्चुअली मेरी अपनी कमजोरी थी
کہ مجھے کافی مشکل ہوئی انہیں سمجھنے میں, اور میں بالکل بھی کلیم نہیں کر سکتا کہ میں ان کے بہت سارے اشعار سمجھا ہوں. So you give the credit to the director. I give the entire credit to the director and the writer and the conception of the whole serial. اور میرے لیے, کیونکہ میری تربیت انگریزی میں ہوئی بچپن سے, میرے لیے اردو شاعری کے ساتھ اس سے اچھا تعارف نہیں ہو سکتا تھا مرزا غالب کی شاعری کو چھوڑ کے. واہ, اچھا آپ کا تعلق گلی قاسم جان سے پہلے کا ہے, آپ نے مجھے پچھلی دفعہ بتایا تھا, مجھے یاد ہے, اور آپ پہلے وہاں آپ کا آنا جانا تھا, آپ ان کے گھر کے سامنے سے بھی گزرے, آپ نے ایک لکڑی کے ٹال کا بھی ذکر کیا, کوئلے کی ٹال, ٹوئے کوئلے کی, تو تب کبھی آپ نے کچھ فیل کیا تھا وہاں پہ؟ ڈیڈ یو ایور ہمیں, میری پھپھی تھیں جو رہتی تھیں گلی قاسم جان میں, اور ہم لوگ جایا کرتے تھے ان سے ملنے, تو جاتے ہوئے ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ مرزا غالب ایک بہت بڑے شاعر تھے, یہ ان کا گھر ہے, ایک وہ سیدھا سی حویلی جس میں کوئلے کی بوریاں پڑی رہتی تھیں. اور میں سوچتا تھا, اور بڑی پریشانی ہوتی تھی یہ سوچ کے کہ اگر یہ اتنے بڑے شاعر تھے تو ان کے گھر کی یہ حالت کیسے ہو گئی. تقریباً 25 سال بعد جب یہ سیریل میں نے کیا اور تھوڑی بہت ان کے بارے میں جانکاری حاصل کی, تب وہ وجوہات میری سمجھ میں آنے لگے. جب میں طالب علم تھا فلم انسٹیٹیوٹ میں پونا میں, جو بمبئی کے پاس ہے, تو مجھے یہ خبر ملی کہ گلزار بھائی مرزا غالب پہ ایک فلم پلان کر رہے ہیں جس میں وہ مرحوم سنجیو کمار صاحب کو لینا چاہتے تھے غالب کی بھومیکا کے لیے. تو یہ خبر پڑھ کے مجھے بڑی تکلیف ہوئی, میری طبیعت خراب ہو گئی, اور میں نے گلزار بھائی کو ایک خط لکھا. میں 21-22 سال کا تھا, تو وہ جوش آپ سمجھ سکتے ہیں. میں نے کہا کہ دیکھیے یہ گجراتی ہیں سنجیو کمار, ان کو اردو بولنی نہیں آتی ہے نہ شاعری انہیں آتی ہے. سچ بات یہ ہے کہ نہ مجھے اردو بولنی آتی تھی نہ شاعری آتی تھی, لیکن وہ الگ بات ہے. اور میرا اس رول پہ حق ہے کیونکہ میرا رشتہ گلی قاسم جان سے ہے, اور میں میرٹھ کا رہنے والا ہوں جو دلی کے بالکل نزدیک ہے, اور میں میری اردو بڑی اچھی ہے, اور میں شاعری کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہوں. تو اتفاق سے وہ خط کبھی گلزار بھائی کو ملا ہی نہیں. اور جب کئی سال بعد انہوں نے مجھے چنا, تو بہت سارے اور اداکار تھے جو یہ رول کرنا چاہتے تھے, ظاہر سی بات ہے. پلیز بتائیں کون کون. میری اب نام لینے سے فائدہ نہیں ہے, لیکن میری خوش نصیبی تھی کہ انہوں نے مجھے چنا. میرے خیال سے ہم سب کی بھی تھی, کیونکہ آپ سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا نصیر صاحب. یہ بات آپ نے بہت دفعہ سنی ہوگی, بٹ وی آل ریئلی مین اٹ. کیونکہ جب تک غالب سنا جائیں گے اور پڑھے جائیں گے, آپ کی ہی سراپا ہمارے ذہن میں آئے گا. اب یہ تو آپ کے کندھوں سے بوجھ کبھی نہیں جا سکتا. خیر, میں نے پروگرام کے شروع میں بات کی تھی جگجیت صاحب کی بھی, اور اس پورے سیریل میں گائیکی انہوں نے کی, اور تحت اللفظ بھی آئی بلیو انہیں کا تھا. کتنا سپورٹ کیا آپ کے کیریکٹر کو انہوں نے, اور کتنی معاونت کی؟ یہ یوں کہیے کہ جب ان کے جو گائے ہوئے جو گیت تھے, جب میں ان کا ریاض کرتا تھا, ان میں کئی ایسے تھے جن میں کوئی بیک گراؤنڈ میوزک نہیں تھا, تو لپ سنکرونائزیشن پکڑنا ذرا مشکل تھا. تو مجھے ایک بہت بڑا سبق ملا لپ سنکرونائزیشن کے بارے میں, کہ گانے والے کی جو سانس ہوتی ہے اس پر دھیان دینا چاہیے. اور اکثر ان کے نظموں میں اور غزلوں میں جو جگجیت بھائی جب گاتے تھے, تو جس جگہ وہ سانس لیتے تھے, میں بھی اسی جگہ سانس لینے کی کوشش کرتا تھا. تو اسی لیے کئی جگہ ایسا لگتا ہے کہ میں نے خود گایا ہے, اور جب کوئی مجھ سے کہتا ہے کہ آپ نے خود گایا تھا, تو میں کہتا ہوں کہ ہاں میں نہیں گایا. آج آپ ہمیں کچھ سنائیں گے بھی غالب کا؟ فریا سے پہلی غزل سنتے ہیں. بالکل, فریا کو گانے دیجیے, اس کے بعد میں, اور پھر جب آپ حکم کریں گے تو میں مائک لے کے حاضر ہو جاؤں. السلام علیکم فریا. وعلیکم السلام. اچھا, چادر آپ نے لے لی جس پہ میری نظر تھی. بڑی دیر سے آئے, سویر بیوٹیفل کلر, اینڈ ڈاکٹر صاحب تو خیر کچھ بھی پہن لیں تو سج جاتا ہے ماشاء اللہ. بالکل نصیر الدین شاہ صاحب, اٹس ریئلی اے پلیجر اینڈ اٹس این آنر فار اس دیٹ یو آر ہیئر ود اس. اور باقی مجھے تو ہمیشہ سے مرزا غالب کی شبی جو ہے وہ آپ ہی میں نظر آئی. جتنا ہم بھی گاتے ہیں, اور جب بھی کسی سنگر کو کلام گانے کا موقع ملتا ہے, ایم شیور اس کو تبھی احساس ہوتا ہے کہ اس کے الفاظ کو اور ان کے مطلب کو سمجھا جائے. اور یہ دو غزلیں جب میں نے گائیں تو مجھے واقعی احساس ہوا کہ ایک بڑا شاعر جو ہے وہ کیسا ہوتا ہے.
हर ख्वाहिश पे दम निकले हजारों ख्वाहिशें ऐसी के हर ख्वाहिश पे दम निकले बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन
ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھ پاتے ہیں تو کسی کردار کو ہم کیسے سمجھ پائیں گے؟ اور غالب صاحب جیسے کمپلیکس انسان کو، جینیس انسان کو سمجھنے کی تو میں شروعات بھی نہیں کر سکتا. کتنے کو پوکس آ چکے ہیں اب تک ہماری ویب پہ ورسا کی؟ ورسا کی عفت ڈیلی ہماری جو ہٹس ہیں اس وقت کوئی 8-9 ہزار ہیں ڈیلی. اور ماشاءاللہ جب سے کیونکہ ہمارے پروگرام کو شروع ہوئے تو 2 سال سے زیادہ ہو گئے. ویب سائٹ ہم نے بعد میں بنائی تھی اور تقریباً آئی تھنک کوئی 1.25 کروڑ ہٹس ہو چکی ہیں. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جو ڈاؤن لوڈنگ ہے کیونکہ ہم نے فری رکھی ہوئی ہے تو بہت زیادہ لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں اور لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. اور اب ہمارا جو یہ پروگرام ہے ورسا ہیریٹیج ریوائوڈ، اس کا سلسلہ یوسف صلاح الدین اس کو آگے لے کے جا رہے ہیں اور انہوں نے ایک نیا پروگرام ترتیب دیا ہے جو کہ ڈرامے کی شکل میں آپ تک پیش ہوگا. اور اس کا جو پہلا سلسلہ جو ہے، پہلا جو سیریل بن رہا ہے وہ ہی رانجھا پہ بن رہا ہے. ٹھیک، بالکل. اور یہ ایک پی ٹی وی کی پروڈکشن ہے، پی ٹی وی اس کو پروڈیوس کر رہی ہے اور میرا، میں اس میں میوزک اور لیرکس اور ساحر جو ہیں اس کی تمام اس کی ارینجمنٹ کر رہے ہیں. راحت فتح علی خان بھی اس میں انوالوڈ ہیں. انہوں نے رانجھا تو نہیں بن رہے، رانجھا نہیں بن رہے، لیکن انہوں نے 2 گانے بہت زبردست کمپوز کیے. جو بھی گاتے ہیں زبردست ہو جاتا ہے ماشاء اللہ. اور یہ ہے کہ اس کو ہم اس طرح لے رہے ہیں کہ اب کیونکہ ورثے کی سکسیز کے بعد ہم ایک ہیریٹیج سیریز کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کی جو آشورواد ہے وہ ہم ہیر رانجھا سے کریں گے. اور انشاءاللہ، اور دس دی ڈفرنٹ تھنگ اباؤٹ دس سیریل از دیٹ اٹس اے میوزیکل سیریل. اس میں کوئی 14 یا 15 گانے بھی ہیں. ایکسلنٹ. تو ویل wish us success. انشاءاللہ انشاءاللہ نیک نیتی کے ساتھ جو بھی کام کیا جائے اور جس کے پیچھے اتنا اچھا پرپز ہو ٹو ریوائیو یور ورثہ. جی، ہمارے دو کاسٹ کے 2 ممبر سہیل اور زاریہ. میں یہ سسپینس نہیں توڑنا چاہ رہی تھی، میں یہ نہیں بتاؤں گی کہ کیریکٹرز کیا ہیں کیونکہ یہ جب چلے گا سیریل آئی ایم شیور تب پتہ چلنا چاہیے. اور آخری جو غزل ہے وہ سنتے ہیں فریا سے. اور یہ ابھی تک جتنی بھی ہم نے غزلیں سنی ہیں تمام کی تمام جو تھیں وہ کمپوز کی تھیں یوسف صلاح الدین نے. یہ والی جو غزل ہے یہ اقبال بانو کی اپنی کمپوز کی ہوئی ہے اور یہ ان سب پہ بھاری ہے. کیا بالکل. تسکین کو ہم نہ روئیں جو ذوق نظر ملے. مگر ملے
जितना लुत्फ ये गज़ल सुनने में आया उतना ही देखने में भी आया क्या एक्सप्रेशन है माशाल्लाह और कितनी खूबसूरती मतलब इट वाज एब्सोल्युटली स्टनिंग योर परफॉर्मेंस दरबारी हो और मिर्ज़ा गालिब हो और नसीरुद्दीन शाह साहब की एक मौजूदगी हो तो मैं समझती हूँ कि वी रेडी गॉट एवरीथिंग थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच जी नाजरीन इससे पहले कि मैं खुदा हाफिज़ कहूँ हमारा आज का प्रोग्राम ये तेरा बयान गालिब ख़त्म करूँ हम आखिर में नसीर साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो आज हमें कुछ सुनाएं अब ये उन पे है कि वो आज हमें क्या सुनाते हैं लेकिन उनसे सुने बगैर आज का प्रोग्राम मुकम्मल नहीं हो सकता अगर आप वहाँ आ जाए तो दैट विल बी एक्सीलेंट क्योंकि सब आपको देखना चाहते हैं बहुत बहुत शुक्रिया न था कुछ तो खुदा था कुछ न होता तो खुदा होता डुबोया मुझको होने ने न होता मैं तो क्या होता हुआ जो गम से यूं बेहिस तो गम क्या सर के कटने का न होता अगर जुदा तन से तो जानों पर धरा होता हुई मुद्दत के गालिब मर गया पर याद आता है वो हर एक बात पे कहना कि यूं होता तो क्या होता इससे बहुत पहले के ये अशार मैंने याद किए या पढ़े या सुने भी थे या गालिब साहब के बारे में कुछ भी इल्म था बहुत ज़्यादा अब भी नहीं है लेकिन उससे बहुत पहले स्कूल के ज़माने में सबको याद थे एक तो ये क्योंकि हमेशा गर्लफ्रेंड्स की चिट्ठियों का इंतज़ार रहा करता था दे के ख़त मुँह देखता है नाम बर कुछ तो पैगाम ज़ुबानी और है बहरहाल लोग जैसा कि मैं कह चुका हूँ ये बहुत बड़ा बोझ है मेरे लिए ये ज़िम्मेदारी जो लोग समझते हैं कि मैं अच्छी तरह से निभाता हूँ कि कहते हैं कि जब गालिब का हम तसव्वुर करते हैं तुम्हारी सूरत सामने आती है और समझते हैं कि मैं गालिब का बहुत बड़ा आलिम हूँगा और मैंने गालिब का पूरा कलाम पढ़ा होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है गालिब साहब को समझने के लिए मुझे एक पूरी ज़िंदगी लग जाती और शायद ज़िंदगी से भी ज़्यादा और कई ऐसे आलिम हैं जो बरसों से गालिब साहब पर रिसर्च कर रहे हैं तो मैं कोशिश भी अगर करता तो वो नाकाम होती उनका पूरा कलाम पढ़ने की या उन्हें समझने की और मेरे ख़्याल से एक अदाकार को उस किरदार को समझने से ज़्यादा ज़रूरी होता है उसके साथ दिल से जुड़ना समझने मैं कहाँ से समझूंगा गालिब साहब को तो कहीं मैंने एक सब्जेक्टिव कनेक्शन बनाने की कोशिश की गालिब साहब के साथ एम्पथी हासिल करने की उनके साथ अपने मसाइल को उनकी ज़िंदगी के प्रिज्म के थ्रू देखने की कोशिश की और बेहद मुझे मदद मिली उस स्क्रिप्ट से जो गुलजार भाई ने लिखा था खैर इतनी हसीन मौसीकी और इतनी हसीन गायकी के बाद गालिब साहब का कोई कलाम सुनाने की तो हिम्मत मुझ में हुए है नहीं लेकिन एक और चीज़ है जिससे मेरा तारुफ कल ही हुआ है यूसुफ सलाहुद्दीन साहब के ख़ानदान के ज़रिए वो मैं आप लोगों के सामने पढ़ के सुनाना चाहता हूँ हज़रत अल्लामा इकबाल का लिखा हुआ मिर्ज़ा गालिब नाम की नज़्म है फिक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ फिक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ है परे मुर्गे तखय्युल की रसाई ताकुजा था
سراپا روح تو بزم سخن پیکر تیرا، تھا سراپا روح تو بزم سخن پیکر تیرا، زیب محفل بھی رہا محفل سے پنہا بھی رہا، دید تیری آنکھ کو اس حسن کی منظور ہے، دید تیری آنکھ کو اس حسن کی منظور ہے، بن کے سوز زندگی ہر شے میں جو مستور ہے، محفل ہستی تیری بربت سے ہے سرمایہ دار، محفل ہستی تیری بربت سے ہے سرمایہ دار، جس طرح ندی کے نغموں سے سکوت کوہسار، تیرے فردوس تخیل سے ہے قدرت کی بہار، تیرے کشت فکر سے اگتے ہیں عالم سبزوار، زندگی مزمر ہے تیری شوخی تحریر میں، تاب گویائی سے جنبش ہے لب تصویر میں، نطق کے سو ناز ہیں تیرے لب اعجاز پر، محو حیرت ہے سریا رفت پرواز پر، شاہد مضمون تصدق ہیں تیرے انداز پر، خندہ زن ہے غنچہ دلی گل شیراز پر، آہ تو اجڑی ہوئی دلی میں آرمیدہ ہے، گلشن ویمر میں تیرا ہم نوا خابیدہ ہے، لطف گویائی میں تیری ہمسری ممکن نہیں، لطف گویائی میں تیری ہمسری ممکن نہیں، ہو تخیل کا نہ جب تک فکر کامل ہم نشیں، ہائے اب کیا ہو گئی ہندوستان کی سرزمین، آہ اے نظارہ آموز نگاہ نقطہ بین، گیسوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع یہ سودائی ہے دل سوزیے پروانہ ہے، اے جہان آباد اے گہوارہ علم و ہنر، اے جہان آباد اے گہوارہ علم و ہنر، ہیں سراپا نالے خاموش تیرے بام و در، ذرے ذرے میں تیرے خابیدہ ہیں شمس و قمر، یوں تو پوشیدہ ہیں تیری خاک میں لاکھوں گوہر، دفن ہے تجھ میں کوئی فخر روزگار ایسا بھی ہے، تجھ میں پنہا کوئی موتی آبدار ایسا بھی ہے،